اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ خواتین و حضرات السلام علیکم۔ ناظرین کرام، صحیح بخاری کی ایک روایت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان ہے کہ جب کوئی چھینکے تو اللہ کا شکر ادا کرے اور الحمدللہ کہے۔ دوستو، اس حدیث مبارکہ کے تناظر میں سائنسی تحقیقات سے معلوم ہوتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان عالی شان اپنے اندر کس قدر گہرے راز رکھتا ہے۔ محترم ناظرین، 1400 سال پہلے جاری ہونے والا فرمان موجودہ دور کے ماڈرنزم پر کس قدر پورا اترتا ہے، اس کا اندازہ اس وقت ہوا جب سائنسدانوں نے چھینک کے عمل پر ریسرچ کی اور یہ بتایا کہ انسانی صحت کے لیے چھینک کا عمل کس قدر اہمیت کا حامل ہے، کیونکہ جب ہمیں چھینک آتی ہے تو ناک کے اندر موجودہ بیکٹیریا اور وائرس باہر نکلتے ہیں اور ہمارا جسم جراثیم سے پاک ہو جاتا ہے، جس کا مکمل پروسیس کچھ اس طرح ہوتا ہے کہ چھینکنے سے قبل جب ناک کے اندر والے حصے میں گدگدی ہوتی ہے تو دماغ کے ایک خاص حصے میں پیغام جاتا ہے جسے سنیز سینٹر کہا جاتا ہے۔ دوستو، یہ سنیز سینٹر ان تمام پٹھوں یعنی ڈایافرام جو کہ پھیپھڑوں کے نیچے سانس لینے کی وجہ بنتا ہے، اس کو اور اس کے علاوہ وہ پٹھے جو آواز کی تار کو قابو میں رکھتے ہیں اور آنکھ کی پتلیوں کے پٹھوں کو یہ پیغام بھیجتا ہے، جس کے بعد یہ تمام پٹھے چھینکنے کا عمل تیار کرنے کا سبب بنتے ہیں۔ اور یہی وجہ ہے کہ چھینکتے وقت ہم اپنی آنکھیں بھی بند کر لیتے ہیں اور ساتھ ہی ہوا منہ اور ناک کے راستے سے مکمل زور کے ساتھ جسم سے نکلتی ہے، جس کی وجہ سے ہمارا سانس بھی چند لمحوں کے لیے رک جاتا ہے۔ لیکن ان سب عوامل کو چند ہی سیکنڈز میں نارمل کرنے کا سہرا بھی اسی سنیز سینٹر کے سر جاتا ہے، جو تمام پٹھوں کو ایک ساتھ اور درست ترتیب کے ساتھ کام کرواتا ہے، جس کی وجہ سے تمام فالتو ذرات 100 میل فی گھنٹہ کی رفتار سے باہر آتے ہیں۔ ناظرین، قدرت کے اس پیچیدہ اور حیرت انگیز سسٹم کو سمجھنے کے بعد انسان نے بھی کچھ اسی قسم کی صفائی کا سسٹم ایئر بلوز میکینیکل کی صورت میں ایجاد کیا ہے، جن کے ذریعے مختلف فیکٹریز گندے ذرات اور گیسز کو باہر نکالتے ہیں اور ان گنت جگہوں پر نصب کر کے ماحول کی صفائی کر رہے ہیں۔ خواتین و حضرات، چھینک کی وجوہات پر بات کریں تو آپ نے غور کیا ہوگا کہ کوئی بھی چیز جو ناک کو تنگ کرے وہ انسان کو چھینک پر مجبور کر دیتی ہے۔ عام طور پر گرد و غبار، ٹھنڈی ہوا اور مرچیں وغیرہ اس کی وجہ بنتے ہیں۔ اس کے علاوہ بعض افراد تیز روشنی کا سامنا کرنے کی صورت میں بھی چھینکنے لگتے ہیں، جسے سنیز فوٹک کہا جاتا ہے۔ دوستو، اس کے بارے میں ماہرین کا خیال ہے کہ یہ اکثر انسانوں کو ان کے والدین کی طرف سے وراثت میں ملتی ہیں، کیونکہ ان لوگوں میں روشنی کے لیے حساسیت ہوتی ہیں، اس لیے انہیں تیز روشنی دیکھتے ہی چھینکیں آنے لگ جاتی ہیں۔ اور پھر ہر انسان کی صحت کے لیے لازم ہے کہ اگر کسی کو چھینک آئے تو اسے کبھی بھی روکنے کی کوشش نہ کرے، کیونکہ اس طرح خون اور دماغ کی شریانوں پر دباؤ پڑے گا، جو کہ صحت کے لیے انتہائی نقصان دہ ثابت ہو سکتا ہے۔ جب بھی کوئی جراثیم تیز روشنی، سردی یا تیز گرم ہوا ناک کے ذریعے ہمارے جسم میں داخل ہوتے ہیں، ناک کے اسپیشل ریسیپٹرز فوری طور پر دماغ میں سگنل بھیجتے ہیں، جس سے فوراً چھینکنے کا عمل شروع ہو جاتا ہے اور وہ تمام ذرات باہر نکل جاتے ہیں، جس سے انسان کئی بیماریوں سے محفوظ ہو جاتا ہے۔ اور اسی کے باعث اللہ تعالیٰ کا یہ حیرت انگیز نظام انسان کی حفاظت کرتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ہم اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں۔ اسی کے ساتھ ہماری اس مختصر ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ معلومات ضرور پسند آئی ہوں گی۔ اس ویڈیو کو اپنے تمام سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر زیادہ سے زیادہ شیئر کر کے ہماری حوصلہ افزائی کیجیے گا اور کمنٹس کی صورت میں اپنی رائے ہم تک پہنچانا مت بھولیے گا۔ ہماری اگلی ویڈیو آنے تک اپنا اور اپنے گرد و نواح کے لوگوں کا خاص خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔